مسیح میں آپ سب کو میرا سلام. خداوند آپ سب کو بہت زیادہ برکت دے عزیزوں اور اپنی پناہ میں رکھے. خداوند یسوع کے زندہ نام میں آپ سب کو میرا سلام. تو دوستو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں, آگے ویڈیو بھی شیئر کریں. تو آج ہم زبور کریں گے 4, جدوں تینوں پکارا میں. دوستو آپ نے یہ راگ یمن ہے تو اس کا رو ایسے ہے. شروع ایسے ہے گیت کا, جدوں تینوں پکارا میں تو سن سچے آئے آئے دیر پا. جدوں تینوں پکارا میں تو سن سچے شیئر کریں, کمنٹ بھی دیں, اپنی رائے سے آگاہ بھی کریں. تو خداوند آپ سب کو سلامت رکھے. تو دوستوں چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کیجیے گا. گاڈ بلیس یو آل. تھینک یو سو مچ.